बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, आप अच्छी तरह इस बात से आगाह हैं, मैं कल रात से बहुत ज्यादा दुखी हूं, एक लम्हे को नहीं सो पा रहा हूं। कल ये जो हमला हुआ है, ये मैं इसको अपने शहर पे, लाहौर पे हमला समझता हूं, उसकी सकाफत पे हमला समझता हूं और उसकी पूरी रूह को, हमारी जो सकाफत जो हजारों साल की एक बनी हुई, उस पे हमला है ये। और उस हमले के हवाले से मैं आपसे इंतहाई माजरत के साथ मैं ये अर्ज करना चाहता हूं कि हमें अपने ऊपर भी क्रिटिसिज्म करना चाहिए। हम लोगों ने एक मीडिया के तौर पर भी उसको उस तरह प्रेजेंट नहीं किया है और सबसे ज्यादा, उससे ज्यादा जो मायूसी हुई, हमारी कोताहियां अपनी जगह पे सियासतदानों से हुई। ऐसे जो मौके होते हैं, मैं सिर्फ एक मिसाल दूंगा तुम्हें 9/11 की। 9/11 हुआ, न्यूयॉर्क का वर्ल्ड ट्रेड सेंटर एक मॉन्यूमेंट था, एक पहचान थी सरमायादाराना निजाम की, साम्राज्य की, और इस बात की इस्टेब्लिशमेंट थी कि सरमायादाराना निजाम और कम्युनिज्म में जो झगड़ा था वो खत्म हो गया। सरमायादाराना निजाम, ग्लोबल इकोनॉमी जीत गए। उसका सिंबल था वर्ल्ड ट्रेड सेंटर। वो तबाह हुआ। अमेरिकनों ने ये कहा कि इसको तबाह किया है अलकायदा ने। गलत कहा, सही कहा। उसके बाद से उन्होंने एक लम्हे को, तमाम अपने इख्तलाफात को बुला के, उन्होंने जो कुछ उनके पास वसाइल थे पूरे लगाकर सबसे पहले तो अफगानिस्तान को तहस नहस कर दिया और अब भी वहां बैठे हुए हैं। और अपने मुल्क के अंदर उन्होंने सिक्योरिटी पे फोकस करके अब ये हालत कर दी है कि एक वाकया होता है फैसल शहजाद वाला, और वो अभी उसका जहाज उड़ नहीं पाता है तो उसको रोक के गिरफ्तार कर लिया जाता है। यहां पर यह वाकया होता है तो हम अब्दुल मालिक रीगी की भी बात भी करें। वो ईरान की बात, वो एक, मैं तो उन्होंने भी कहा कि एक मिसाल, अब्दुल मालिक रीगी, यस, ईरान ये कहते थे कि जनाब ये बलोचिस्तान में, उनके बलोचिस्तान में मुदाखलत कर रहा है। ठीक, या सच्ची उनके नुक्ता नजर से, लेकिन उन्होंने जो सोचा, हमारे यहां सूरत हाल ये है भाई मेरे, सबसे पहले तो हम मीडिया के तौर पर हम अपने अवाम को ये बताने में नाकाम रहे हैं कि पाकिस्तान को क्या खतरात हैं, क्या हो रहा है। मीडिया क्या करे नुसरत साहब? ये मजार पे पहला हमला नहीं है। देखो ये एक तो पूरा एक सैलाब आ रहा है। सबसे इसका आगाज पहले कब होता है, तुम्हें याद है? बिल्कुल, बाबा रहमान बाबा के मजार से नहीं, उससे भी ज्यादा। देखो 2005 में यहां पे जहां हम बैठे हुए हैं, वहां पे वो बरी इमाम के दरबार पे होता है। 27 मई को हुआ। बिल्कुल याद है। याद है? हाँ, मैंने खबर सबसे पहले उसके बाद दी थी, मुझे याद। 18 दिसंबर 2007 को अब्दुल शकूर मलंग बाबा, हम हो चुके दूर। फिर 31 जुलाई 2007 को महमद एजेंसी में हाजी साहब तुरंगजई एक दोबारा वहां के हवाले से बहुत बड़ी हस्ती। फिर 2008 के मार्च में खैबर एजेंसी के अंदर लश्कर इस्लाम ने 400 साला एक पुराना मजार सैयद बाबा का। 11 मई 2009 अमीर हमजा खान शिनवारी। 6 मार्च 2009 नौशहरा में बहादुर बाबा। और फिर 5 मार्च 2009 को पश्तो जुबान के बहुत बड़े शायर, बहुत बड़े सूफी रहमान बाबा। और फिर अब ये कल वाला वाक़या। बात यह है, तुम्हें याद होगा कि जब बरी इमाम का उर्स रोका, अब आज दूसरा साल है, बरी इमाम का उर्स नहीं हो रहा। मैं को उर्सों में जाने वाला आदमी नहीं हूं, मैं तो बहुत गुनाहगार आदमी हूं, लेकिन उर्स क्या है? आपके गरीब आदमी के पास जो है कोई खुशी नहीं है, उसको पता नहीं क्या क्या दुख हैं, उसका श्रिंक, उसका नफ्सियात दान, उसके दुखों का मुआलज यही है कि वो आता है, इन मज़ारों पे दुआ मांगता है,
لنگر کا کھانا کھاتا ہے، منتیں مانتا ہے، اپنے دل میں کوئی آس، کوئی امید لے کر چلا جاتا ہے. یہاں اسلام آباد میں آپ میریٹ کو تو بچاتے ہو اس لیے کہ میریٹ پہ اگر آئندہ کوئی حملہ ہوا تو کوئی 5 اسٹار ہوٹل کا گاہک نہیں آئے گا، سرمایہ نہیں آئے گا جی، غیر ملکی نام ہمارا بدنام ہوگا. تم ایوان صدر میں، ایوان وزیر اعظم میں، حتیٰ کہ میریٹ کے بعد سے پورے علاقے کو ریڈ زون بنا کے بند کر دیتے ہو، تو بند کر لیتے ہو، بچا لیتے ہو. وہاں پہ یعنی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا. میں کہتا ہوں کہ پوری 10 کور لگا کے کہنا چاہیے تھا کہ بڑی امام کا عرس ہوگا، یہ ہماری ثقافت ہے، ہزارہ سال سے ہو رہا ہے، یہ ہوگا. کوئی کمٹمنٹ نہیں، اس لیے کہ وہاں پہ غریب آدمی کی راحت کا، اس کی آس کا، اس کی امید کا، اس کے کچھ کیتھارسس کی گنجائش ہے. نہیں، آپ انڈیا کی طرف دیکھ رہے ہیں نصرت صاحب، ہمارے مجاہدین نے کشمیر میں امرناتھ یاترا کے اوپر اٹیک کیا جیسے، لیکن انہوں نے اس کو روکا، اس نے نہیں رکنے دیا. اور انہوں نے وہاں پر یہ کہ یہ مثال شاید اس طرح سے نہ ہو، لیکن جو بھی ممالک اپنے، یہی کلچر والی بات ہے نصرت صاحب. بات یہ ہے کہ یہ میں نہیں کہہ سکتا سیکورٹی لیپس تھے، یا یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی وہاں پر نفری تھی، یا ان کو پتہ نہیں تھا، یا ان کے پاس کوئی اطلاع نہیں تھی. نصرت صاحب لاہور میں آپ جائیں، رائیونٹ جو کہ میرے رہنماؤں کی جو کہ آس امید ہیں اگلے، آپ دیکھیں 7 ناکے لگے ہوئے ہیں وہاں پر شریف برادران کے. ان تک پہنچتے پہنچتے مکھی نہیں پہنچ سکتی، کارکن جس کا نام نہیں لکھا وہ نہیں پہنچ سکتا. آپ 90 شارہ میں جائیں، آپ 7 کلب میں جائیں، آپ جیو آر میں جائیں، پورا اگر آپ دیکھیں اس کے آپ ایس بلاک DHA میں آپ جائیں، 18 ناکے لگے ہوئے ہیں. یار آپ نے وزیر اعلیٰ اور گورنر ہاؤس کی طرف دیکھیں، آپ نے اس سائٹ پہ جانے والے اس گیٹ سے لے کے اس سائٹ آپ نے پورا ایک سسٹم بنایا ہے. جب آپ اپنے سرکاری افسروں کو، میں نہیں یہ کہتا کہ ان کے پاس کیپیسٹی ہے، یہ میریٹ جب سے 2 سال ہو گئے مین سڑک بند کی ہوئی ہے، مین سڑک جو ایک اس کے باہر ہے کہ یہاں پر انہوں نے بند کر رکھی ہے 2 سال سے، پبلک منی سے، جو تقریباً 4th یا 5th ایونیو ہے وہ آپ نے بند کیا ہوا ہے، اس لیے کہ آپ نے ہاشوانی صاحب کو خوش کرنا، اللہ کو خوش نہیں کرنا. ہاشوانی کو نہیں، اس میں یہ ہے کہ ہاشوانی کو ہمیں امیج سر، ہاشوانی کو خوش کر، امیج یہ ہو کہ آپ یہ بھی سامنے بڑی روڈ بھی روکے نا، آپ نے سائڈ والی روکی ہے. بات یہ میرے پیارے بھائی، مسئلہ یہ ہے کہ اس شہر کو، لاہور کو، اچھا دوسری میں میری بات سنیں، یہاں پہ 0 پوائنٹ سے آپ ادھر آئیں، درمیان میں ISI کا ہیڈ کوارٹر ہے پرانا، آپ نے وہ سڑک ہی بند کر دی پبلک کے لیے، آپ نے نئی سڑکیں وہ پورا یار آپ داتا صاحب کو ہم نہیں کہتے کہ سڑکیں بند کر دیں، اگر آپ ISI کے ہیڈ کوارٹر کو بچا سکتے ہیں. آپ نے GHQ پہ حملہ ہوا اس کے بعد وہاں پر کچھ ہونے دیا نہیں، اس لیے کہ آپ کو پتا ہے کہ کس طرح حفاظت کرنی ہے. اگر آپ یہاں پر اپنے GHQ کو بچاتے ہیں، آپ اپنے ISI کے ہیڈ کوارٹر کو بچاتے ہیں، آپ میریٹ ہوٹل کو بچاتے ہیں، جیسے ڈپلومیٹک انکلیو کو بچاتے ہیں، وہاں پر بڑی سرکار کو بھی بچائیں، وہاں پر پھر داتا دربار کو بھی بچائیں، پھر رحمان بابا کو بھی بچائیں. ٹھیک ہے نا؟ اور اس سے لاکھوں نصرت صاحب یہ ایک بات نہیں ہے، یہ لوگ یہ سمجھنا شروع ہو گئے. میں آپ کو یعنی اگر آپ دیکھیں سیکوینس سے، یہ صرف یہ بات نہیں ہے کہ داتا دربار پہ آ کے کسی نے اٹیک کر دیا ہے. نصرت صاحب لوگ یہ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ خاص نقطۂ نظر کے لوگ ایک خاص نقطۂ نظر کے لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. یہ خانہ جنگی کی طرف جائے گا اگر یہ ہمارے خادم اعلیٰ اور ہمارے گورنر اس طرف توجہ نہیں دیں گے، ہمارے وزیر اعلیٰ اور ہمارے وزیر اعظم توجہ نہیں دیں گے. میں فرقہ واریت کی بات نہیں کر رہا، یہ خانہ جنگی ہوگی، ہر بندہ یہ سمجھے گا کہ ہمارا اٹیک ہے. میرے بھائی میں آپ کی اس بات سے کوئی اختلاف نہیں کر رہا ہوں، بلکہ تم نے تو میری ہی نہیں، میں آپ کی بات اختلاف کی بات ہے. یہ ترجیحات میں نہیں ہے، ترجیحات میں اس لیے نہیں ہے کہ ان کی نظر میں یہ جو کچھ ہو رہا ہے ان کا اس میں دل ہی نہیں ہے، ساری ہاف ہارٹیڈ اٹیمپٹس ہیں. اس کو دیکھا جاتا ہے ایز این ایڈمنسٹریٹو ایشو، کوئی اس کے اندر کوئی تخلیقی، کوئی ذہنی ایک بحث شامل نہیں ہے. مثال کے طور پر کیا آپ لوگوں کو یہ پڑھا رہے ہو گزشتہ 15-20 سالوں سے، جبکہ ہزارہا بچے 1980 سے یہ پڑھ رہے ہیں کہ مزاروں پہ جانا ان کے نقطہ نظر سے شرک ہے، بدعت ہے، وغیرہ وغیرہ. آپ کیا لوگوں کو آپ نے یہ بتایا ہے کہ یہ پورے برے